शलोम, मसीह यीशु की बरकत जलाली नाम में मैं आप सबको सलाम बोलती हूँ। और आज जो हमारा अनुमान है वो ये है कि किस तरह शैतान जो है आज चर्चेस में अपने आप को दाखिल किए हुए है और वो धोखा दे रहा है ताकि मसीही जो है वो खुदा की सच्ची तालीम से हटकर झूठी तालीम की तरफ आ जाए। मुकाशवा की किताब को हम देखते हैं कि जो शैतान पर से और उसके तमाम कामों पर से पर्दा उठाती है, यानी कि शैतान को बेपर्दा करती है। एक कहानी छोटी सी बताऊंगी एक ऐसी बच्ची की जो 12 बरस की थी और वो एक रात को बहुत कमज़ोरी फील करती है और उसके वालिदैन जो है उसको एक कैप्सूल देते हैं जो टाइलेनल कैप्सूल था। असल में उसके ऊपर जो था वो एक एक्स्ट्रा एनर्जी का लेबल था, लेकिन अंदर उसके जो था वो पोटाशियम सिनक था, जिसके जो एक किस्म का जहर था। उससे ना सिर्फ वो लड़की मरी बल्कि बहुत सारे लड़के और लोग भी मरे। और फिर तो क्या, शिकागो की पुलिस ने गली मोहल्लों में जो है ऐलान किया कि इस टाइलेनल के तमाम कैप्सूल को बाहर फेंक दें। तो आज हम देखते हैं कि हमारी नई नस्ल भी आज कैप्सूल्स ले रही है, वो लेकिन वो टाइलेनल का नहीं, लेकिन बेबीलोनियन तालीमी मजहबी तालीमी कल्चर को ले रही है जो एक झूठ पर मबनी है। आज हम देखेंगे कि वो कौन सा है। मुकाशवा 14 बाब को जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर 3 फरिश्ते आसमान पर दिखाई देते हैं। पहला फरिश्ता जो है वो खुदा की तमजीद, उसकी हम्द करता है और उसकी करने की तलकीन करता है और फिर ये कहता है कि निजात खुदावंद यीशु मसीह के नाम से है। और फिर वो ये कहता है कि ऐ ज़मीन के रहने वालों खुदा की इबादत करो। लेकिन वो ये भी आज़ादी देता है कि ये आप पे मुनहसर है कि आप खुदा की इबादत करते हैं या उस हैवान, झूठे इंसान या फिर उस शैतान की इबादत करते हैं या उसके सामने सिजदा करते हैं। अजीज़ों, फिर दूसरा फरिश्ता जो है उसने बाबल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। बाबल का मतलब है गडमड यानी कन्फ्यूजन। जब बहुत सारी चीज़ें इकट्ठी हो जाती हैं तो कन्फ्यूजन पैदा हो जाती है। तो अजीज़ों, ऐसी चीज़ जो उलझी हुई हो उसको जो है बाबल का लफ्ज़ दिया गया है। आज हम देखते हैं कि बहुत से मसीही फिरके ऐसे हैं जो जिसमें जो है बाबल की गडमड यानी कन्फ्यूजन एंटर हो चुकी है। और बाबल का मतलब शॉर्टली ये कहूँगी कि झूठा मजहबी सिस्टम। इमसाल 16:25 में लिखा है, ऐसी राह भी है जो इंसान को सीधी मालूम होती है पर उसकी इंतहा में मौत की राहें हैं। फिर दोबारा से पढ़ती हूँ, ऐसी राह भी है जो इंसान को सीधी मालूम होती है पर उसकी इंतहा में मौत की राहें हैं। शैतान इस कन्फ्यूजन वाले झूठे मजहबी सिस्टम को कसरत से इस्तेमाल कर रहा है। याद रखें, हम देखेंगे कि वो कौन सा मजहबी फ़िरका है जो इस बेबीलोनियन सिस्टम का हिस्सा बना हुआ है और वो कन्फ्यूजन का शिकार है। जो पेगन्स, जो बुतप्रस्त हैं, जो सूरज देवता और मून देवता तमूज की तालीम को मानते हैं। खुदावंद के कलाम मुकद्दस में पहले पढ़ूंगी दानियल 7 और उसकी 23 आयत को। उसने कहा, ये चौथा हैवान दुनिया की चौथी सल्तनत है जो तमाम सल्तनतों से मुख्तलिफ है और तमाम ज़मीन को निगल जाएगी और उसे लताड़ लताड़ कर टुकड़े टुकड़े कर देगी। आज हम देखते हैं शैतान बाबल और उसकी हरामकारी को कसरत से इस्तेमाल कर रहा है। अजीज़ों, कदीम बाबल का ख्याल था कि मौत के वक्त मुनहरफ रूह नज़ाकत की दुनिया में आ जाती है। यही वजह है कि रोमन कैथोलिक लोग जो हैं वो मुजस्समात और स्टैचूज़ जो हैं उनको पूजते हैं और उनसे दुआ करते हैं, और क्योंकि वो कहते हैं कि इन बुतों में रूह है और वो इन बुतों से दुआ करते हैं और जो कि खुदा के कलाम के अपोजिट है। और खुदा ने तो हुक्म ये दिया है कि मेरे हजूर तो किसी तरह की कोई सूरत या मूरत नहीं बनाना, ना आसमान पर, ना ज़मीन पर, ना ज़मीन के नीचे पानी में। क्योंकि अगर कोई ऐसा करता है, खुदा की तालीम की अदावत करता है हुक्म की, तो खुदा कहता है कि मैं उसकी 3री और 4थी पुश्त तक उनके बाप दादा की बदकारी की सज़ा दूंगा। लेकिन हम देखते हैं कि ये लोग ना सिर्फ सिजदा करते हैं बल्कि दुआ करते हैं और इनके सामने झुकते हैं। और ये ख्याल यूनान से आया जब अफलातून और सुकरात की तहरीर में लाजवाल रूह ने तस्वर को पेश किया गया। इस तरह ये लोग आसानी से शैतान की बातों में फंस कर रह गए हैं और उन्होंने इस बेबीलोनियन सिस्टम को जो है मज़हब का रंग देकर रख दिया है, क्योंकि वो यकीन करते हैं कि जब इंसान मरता है तो उसकी रूह वापस आ जाती है।
آج شیطان دو بڑے ستونوں کو استعمال کر رہا ہے مذہب میں جو ہے وہ کیتھولک چرچ پلس بائبل کی تعلیم جو بت پرستی پر مبنی ہے عزیزو، یہ ایک جھوٹے مذہب سسٹم کی عکاسی کرتی ہے۔ بائبل کی تعلیم تموز دیوتا کی لیے روتی ہے۔ بیبلونین مانتے ہیں کہ سردیوں کی کالی راتوں میں تموز کی وفات ہوئی تھی، لیکن سپرنگ میں کے موسم میں اس کی ریزریکشن ہوگی اور وہ جی اٹھے گا۔ تو دا ڈیول از یوزنگ دا اسپرچولیزم سسٹم۔ اب یہ کیا ہے؟ یہ وہ سسٹم ہے جس میں وہ مرے ہوئے لوگوں کی روحوں سے باتیں کرتے ہیں۔ اور دوسری اسٹریٹجی جو شیطان استعمال کرتا ہے، وہ بہت سے ایسے چرچ ہیں جو یسوع کی دوسری آمد کا ذکر تک نہیں کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے چرچز جو ہیں وہ بہت ہی سرد ہو چکے ہیں اور ان کی کوئی گروتھ نہیں ہو رہی۔ کیوں؟ کیونکہ شیطان کبھی بھی یہ پسند نہیں کرتا کہ مسیح کی آمد دوسری آمد ہو، اس لیے وہ فرقوں کو الجا کر رکھتا ہے، اور خاص کر کیتھولک چرچ کو۔ تیسرا جو اسٹریٹجی جو شیطان استعمال کر رہا ہے وہ ہے سن ورشپ۔ حزقیل 8:16۔ پھر وہ مجھے خداوند کے گھر کے اندرونی صحن میں لے گیا، اور کیا دیکھتا ہوں، خداوند کی ہیکل کے دروازہ پر آستانہ اور مذبح کے درمیان قریباً 25 شخص ہیں، جن کی پیٹھ خداوند کی ہیکل کی طرف ہے اور ان کے منہ مشرق کی طرف ہیں، اور وہ مشرق کا رخ کر کے آفتاب کو سجدہ کر رہے ہیں۔ پروف کے لیے آپ عزیزو دا کیتھولک ورڈ پیج 809 کو پڑھ سکتے ہیں۔ سورج، جس میں لکھا ہے سورج مشرقی دیوتا تھا، اس وجہ سے کنسٹنٹائن ایمپرر نے یہ اس کو پروموٹ کیا اس دیوتا کو، اور اس سورج کے دیوتا کے نام سے سنڈے کے دن کو مقرر کیا، کیونکہ اس اتوار کو جو ہے مذہبی رنگ دیا، اور یہ مقرر کیا گیا کہ اس دن کو جو ہے وہ سب عبادت کریں گے، کیونکہ وہ خود پہلے جو ہے اس سورج دیوتا کی عبادت کرتے تھے۔ آج یہ بیبلونین خیالات جو ہے وہ چرچ کا حصہ بن چکے ہیں۔ بائبل انسائکلوپیڈیا صفحہ 561 میں لکھا ہے، سنڈے کا دن ہفتے کا پہلا دن قرار دیا گیا، اور یہ بت پرست پیگنز ہیدن لوگوں نے مقرر کیا، کیونکہ یہ وہ دن تھا جب وہ سورج دیوتا کی پوجا کیا کرتے تھے، عبادت کرتے تھے۔ اور ایڈورڈ گیبن کے مطابق ہسٹری آف دا ڈیکلائن اینڈ فال آف دا رومن امپائر والیوم 3 پیج 9 نمبر 237، سورج کو عالمی سطح پر کنسٹنٹائن کے قابل تذکیر رہنما محافظ کے طور پر منایا گیا، اور 321 میں اپنی سلطنت کو متحد کرنے کے لیے کنسٹنٹائن نے اس کوشش میں اتوار کو مذہبی دن قرار دیا۔ ہم خوبی دیکھ سکتے ہیں کیتھولک چرچ میں سورج، چاند، تموز دیوتا کی بہت سارے امیجز نظر آتے ہیں۔ کسی بھی چرچ میں آپ اولڈ میں چلے جائیں اور آپ کو یہ ساری چیزیں نظر آئیں گی جو کیونکہ وہ ان دیوتاؤں کی پوجا کرتے ہیں۔ مجھے معاف کرنا اگر کسی کو برا لگے، کیونکہ سچائی یہی ہے۔ آپ بھی ہوش کے ناخن لیں، اور کیونکہ یہ لوگ مرے ہوئے انسانوں کی روحوں سے باتیں کرتے ہیں، اور اس لیے وہ مجسمات کے سامنے جھکتے ہیں، اور ان کا نظام انہوں نے مذہب کو مذہبی رنگ دیا ہوا ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل کے خیالات اور دیوتا کو مسیحی چرچ میں عبادت کا دن قرار دینا خدا کے کلام کے بالکل اپوزٹ ہے، اور اتوار نے دو مذاہب یعنی پیگنزم اور جو کرسچنزم ہے ان کو ایک پلیٹ فارم فراہم کیا۔ اور لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ اکثریت ہمارے مسیحی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہیں وہ اتوار کو اس لیے کرتے ہیں کیونکہ مسیح یسوع جو ہے اس دن جی اٹھے تھے، لیکن اس بات کا ذکر کہیں پہ بھی ہمیں نظر نہیں آتا پوری بائبل میں، کیونکہ خداوند نے سبت کے دن کو پاک ٹھہرایا ہے، نہ کہ اس کو۔ بس ہمیں کیا ہے، ہوش میں آنے کی ضرورت ہے۔ خروج 20 باب اور اس کی 8-9 آیت کو پڑھیں تو وہاں پہ یہی لکھا ہے کہ یاد کر کے سبت کے دن کو پاک ماننا، اور پھر جب ہم نیچے آتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ہے کہ اس لیے خداوند نے سبت کے دن کو برکت دی اور اسے مقدس ٹھہرایا۔ خدا نے سبت کو اپنا دن مقدس ٹھہرایا، پاک ٹھہرایا ہے، نہ کہ سنڈے کو۔ پھر ہم حزقیل 20 باب اور اس کی 12 آیت کو پڑھے تو وہاں پہ بھی لکھا ہے، میں نے اپنے سبت ان کو دیے تاکہ وہ میرے اور ان کے درمیان نشان ہوں، تاکہ وہ جانے کہ میں خداوند ان کا مقدس کرنے والا خدا ہوں۔ عزیزو، ہوش میں آئے، لوگوں سے نہ ڈریں، ریتی رواج سے نہیں ڈریں، بلکہ ابھی بھی ہمیں ہوش میں آنے کی ضرورت ہے، کیونکہ خداوند کے 10 احکام میں سے ایک بہت بڑا حکم یہ بھی ہے کہ ہم خدا کے سبت کو پاک مانیں۔ آپ عبادت کریں سبت کے دن کو، اور سبت کے دن کو خدا کے حکم کے مطابق مانیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ اگر آپ کو یہ خدا کا کلام اچھا لگا ہو تو اس کو شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور گیو اے تھمز اپ،
اور لوگوں کی موٹیویشن اور نالج کے لیے اس کو ضرور جو ہے شیئر کریں. خدا حافظ آپ سب.